अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र हसन खैरियत से। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन देने जा रहे हैं, तहसील इल्म चैनल का नाम है। इस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग उनका चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो वाला पूरा एंड तक देखिएगा। आज की वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाली है, बहुत इबरतनाक वीडियो है। सद्दाब एक ऐसा बादशाह जो गुजरा था, इसने अपने खुद की जन्नत दुनिया में बनाई थी, यानी कि उसने खुदाई दावा किया था और किस तरह से फिर अल्लाह ताला ने उसको मिटाया है कि उसको इबरत का निशान बना दिया। तो ये कौन सद्दाब था, कैसा बादशाह था, कितना जालिम था, किस तरह से उसने खुदाई दावा किया, ये पूरी इस वीडियो में हम इंशाल्लाह लोग जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। उम्मीद है आप लोग को वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। वीडियो आप लोग एंड तक देखिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, लाइक भी करिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आइए पहले हम लोग इंशाल्लाह वीडियो देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं कि इबरतनाक बादशाह जिसको अल्लाह ताला ने एक इबरत का निशान बना दिया दुनिया के अंदर, जिससे आज लोग इबरत हासिल करते हैं। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया के इतिहास में ऐसे बहुत सारे बादशाह और फिरौन गुजरे हैं जिनको उनकी बादशाहत और दौलत के नशे ने घमंडी बना दिया और वो तकब्बुर में आकर खुदाई का दावा कर बैठे। ये बदबख्त लोग अपनी बेशुमार माल और दौलत और बादशाहत के नशे और बुराई में मगन होकर अल्लाह ताला को चैलेंज करने लगे और माज़अल्लाह खुदाई का दावा कर बैठे। इसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने इनकी तरफ बहुत सारे अंबिया इकराम को भेजा और उनको अल्लाह ताला के रास्ते की तरफ बुलाया, अल्लाह ताला के दीन की तरफ बुलाया। लेकिन ये बदबख्त लोग अपनी बदमाशी और ख़ुदगर्जी पर अड़े रहे और अल्लाह ताला के एक होने का इनकार करते रहे। फिर जब ये लोग समझने के लायक ना रहे तो अल्लाह ताला ने इन बदबख्त लोगों को इबरत का निशान बनाया और इन लोगों को तबाह बर्बाद करके रख दिया और इन लोगों के नामो निशान को दुनिया से मिटा दिया। अल्लाह ताला ने इन झूठे खुदाई के दावेदारों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग इनसे सबक हासिल करते हैं। मेरे दोस्तों, खुदाई का दावा करने वाले बदबख्तों में से एक बदबख्त शद्दाद भी था, जिसने अल्लाह ताला को चैलेंज किया और सरकश और नाफरमान हो गया। मेरे दोस्तों, शद्दाद कौन था और किस तरह इसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और खुदाई का दावा किया और किस तरह इसने दुनिया में अपनी जन्नत तैयार की और इसकी बनाई जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई और फिर अल्लाह ताला ने इन बदबख्त को किस तरह दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया और इस बदबख्त का अंजाम क्या हुआ और फिर किस तरह मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने दर्दनाक तरीके से इसकी रूह कब्ज़ की। मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में हम आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, शद्दाद उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया की सबसे ताकतवर कौम थी, जिसको कौम आद कहा जाता है। कौम आद के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो हमने इसके ऊपर एक वीडियो पहले से ही बना रखी है, आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। हाँ तो दोस्तों, शद्दाद उस कौम की नस्ल में से था जो पूरी दुनिया की सबसे ताकतवर कौम थी, जिसको कौम आद कहा जाता है। इस कौम के बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इनके जैसी कौम ना अल्लाह ताला ने इनसे पहले पैदा की और ना ही इनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद अहकाफ नामी जगह पर आबाद थी। अहकाफ ऐसी जगह थी जहाँ रेत के बहुत ही बड़े बड़े टीले थे और अहकाफ का ये इलाका यमन और ओमान के बीच में फैला हुआ था। इस इलाके के अंदर कौम आद 8,500 साल पहले आबाद थी। इस कौम पर अल्लाह ताला का ये ख़ास करम था कि अल्लाह ताला ने इस कौम को दुनिया की सबसे ताकतवर कौम बनाया था। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने इस कौम को हरे भरे बगीचे और बहुत ही ज़्यादा खेत अता फरमाए थे। इस कौम के पास बहुत सारे जानवर थे और पीने के लिए मीठा पानी था। इसके अलावा भी अल्लाह ताला ने इस कौम को बहुत सारी नेमतें अता की थी। चुनांचे इस तरह मालो दौलत और नेमतों के बढ़ जाने की वजह से ये कौम भटक गई और अल्लाह ताला की नाफरमान कौम बन गई और ये बागी हो गए। इनको सही रास्ते पर लाने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इनकी तरफ भेजा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम इस कौम को अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला का हुक्म समझाने लगे और अल्लाह ताला के दीन की तरफ बुलाने लगे। लेकिन ये कौम अपने कुफ्र और शिर्क पर अड़ी रही और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगी। शद्दाद जो कि इसी कौम की नस्ल में से था, वो इस कौम का बादशाह था और ये 2 भाई थे। रिवायत में आता है कि एक का नाम शद्दाद था और एक का नाम शदीद था। शदीद पहले बादशाह बना और वो मर गया। उसके मरने के बाद शद्दाद ने हुकूमत संभाली और इस तरह ये दुनिया की सबसे ताकतवर कौम आद का बादशाह बन गया। मेरे दोस्तों, शद्दाद एक लंबे चौड़े मुल्क का बादशाह था। शद्दाद की यह बादशाहत यमन से लेकर इराक तक और कुछ रिवायत के मुताबिक ईरान तक फैली हुई थी। शद्दाद ने अपनी ताकत के जोर से बड़े बड़े बादशाहों को अपने नीचे कर लिया था। चुनांचे इस बदबख्त को हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसका दिल बंद था। चुनांचे जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को अल्लाह ताला के रास्ते की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया, तो उस वक्त शद्दाद और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के बीच एक ज़बरदस्त बहस हुई, जिसके नतीजे में शद्दाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं अल्लाह ताला पर ईमान ले आऊँ
تو مجھے کیا ملے گا؟ تو اس وقت حضرت ہود علیہ السلام نے شداد سے فرمایا کہ تم پر جنت حلال ہو جائے گی۔ جنت کا نام سنتے ہی شداد حضرت ہود علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ یہ جنت کیا ہے؟ تو حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو جنت کا نقشہ بتایا اور جنت کی نعمتوں کے بارے میں شداد کو بتایا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی بات سن کر شداد مسکرانے لگا اور حضرت ہود علیہ السلام کو دیکھ کر کہنے لگا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں بھی تیار کر سکتا ہوں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو اس کے اس کفر و شرک سے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن یہ بدبخت نہ رکا۔ چنانچہ اس وقت شداد نے اپنی حکومت کے بہت بڑے بڑے کاریگروں کو جمع کیا اور احقاف میں ارم کی جگہ پر 20 کوس لمبی اور چوڑی جنت بنانے کا کام شروع کروا دیا۔ چنانچہ شداد کی تیار ہونے والی اس جنت میں سونے اور چاندی کی اینٹیں لگائی گئیں اور بھی لٹکائے گئے۔ اس بدبخت شداد نے اپنی اس بنائی جانے والی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہریں بھی جاری کر دی اور دنیا جہان کے خوبصورت درخت، پودے اور پھول بھی لگوا دیے اور اس جنت کو طرح طرح کے جواہرات سے سجا دیا۔ قوم عاد کیونکہ پہلے ہی بڑے بڑے پہاڑوں کو تراش کر محلیں بنانے میں ماہر تھے اور شداد کی حکومت میں تو یہ ہنر فیمس تھا، چنانچہ ریت کے ان بڑے بڑے ٹیلوں پر بہت بڑے بڑے کھمبے کھڑے کر دیے گئے اور ان بڑے بڑے کھمبوں پر بڑی بڑی سونے اور چاندی کی محلیں بنا دی گئیں۔ شداد نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی بنائی جانے والی جنت تیار نہ ہوگی اس وقت تک وہ اپنے جنت کے اندر قدم نہیں رکھے گا۔ چنانچہ شداد کے حکم کے مطابق جنت تیار ہونے لگی اور شداد اپنے محل کے اندر بے صبری کے ساتھ جنت کا کام پورا ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ شداد کی اس جنت کو تیار ہونے میں 12 سال لگے۔ 12 سال کے اندر جب یہ جنت پوری طرح تیار ہو گئی اور اس کو طرح طرح کے ہیرے جواہرات سے سجا دیا گیا اور طرح طرح کی خوبصورتی سے سجا دیا گیا تو اس وقت شداد کو اس کی جنت کے تیار ہونے کی خبر پہنچا دی گئی۔ چنانچہ شداد جنت کے تیار ہونے کا پیغام سنتے ہی بہت خوش ہوا اور شداد اپنی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنی فوج کو ساتھ لے کر جنت کی طرف نکل پڑا۔ چنانچہ شداد ابھی جنت کے دروازے پر پہنچا ہی تھا کہ اس نے اپنے سامنے ایک شخص کو کھڑا دیکھا۔ شداد اس شخص کو دیکھتے ہی پہچان گیا اور اپنے فوجیوں سے کہنے لگا کہ یہ شخص مجھے جنت میں جانے نہیں دے گا۔ تو اس وقت شداد کے فوجیوں نے شداد سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ جنت میں کیوں نہیں جانے دے گا؟ تو اس وقت شداد نے اپنے فوجیوں سے کہا کہ یہ ملک الموت علیہ السلام ہے جو کہ میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہیں اور یہ مجھے جنت میں جانے نہیں دیں گے۔ اس وقت شداد بدبخت ملک الموت علیہ السلام سے کہنے لگا کہ مجھے صرف اپنی جنت میں قدم رکھنے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے کہ میں تجھے تمہاری جنت کے اندر قدم نہ رکھنے دوں۔ شداد ملک الموت علیہ السلام کے سامنے بہت رویا اور گڑ گڑایا، لیکن ملک الموت علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کرتے ہوئے شداد کی روح قبض کر لی۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری اور شداد کے بنائی ہوئی ساری جنت زمین کے اندر دھنس گئی اور غائب ہو گئی۔ شداد کی اس عبرتناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بہت بار سمجھایا، لیکن قوم عاد باز نہ آئی۔ حالانکہ شداد کا یہ انجام قوم عاد کے لیے کافی تھا، لیکن جب انسان کی عقل پر غرور کا پردہ ہوتا ہے تو چاہے شداد ہو یا شدید اس کو کسی کام کا انجام دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا بتا کر ڈرانے کی کوشش کی، لیکن قوم عاد باز نہ آئی اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی، یہاں تک کہ حضرت ہود علیہ السلام مایوس ہو گئے۔ اس وقت جب قوم عاد سمجھنے کے قابل نہ رہی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ اللہ تعالیٰ کا حکم پاتے ہی حضرت ہود علیہ السلام نے اس وقت آخری مرتبہ اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ پھر بھی باز نہ آئے تو حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے نکل گئے۔ چنانچہ ان کے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر خوفناک آندھیوں کا عذاب بھیج دیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی وہ خوفناک آندھیاں اور طوفان 7 راتیں اور 8 دن تک چلتی رہیں، یہاں تک کہ وہ پوری قوم اپنے اونچے اونچے کھمبوں اور سونے اور چاندی کے محلوں سمیت زمین کے اندر دھنسا دیے گئے اور ڈبا دیے گئے، اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر اس طرح دردناک عذاب نازل فرمایا کہ اس قوم کا نام و نشان تک نہ رہا۔ جس وادی کے اندر بڑے بڑے اور اونچے اونچے محل تھے وہ تمام کی تمام وادی ایک ریت کے میدان میں بدل گیا۔ قوم عاد کے اس علاقے کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح زمین کے اندر دھنسا دیا کہ وہاں پر صرف اور صرف ریت کے ٹیلے باقی بچے اور کسی بھی چیز کا نام و نشان نہ بچا۔ میرے دوستو، اس طرح اللہ تعالیٰ نے شداد اور اس کی قوم کا عبرتناک انجام کیا اور ان لوگوں کو دنیا سے مٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے حضور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے یہ ظالم بادشاہ تھا اور اللہ نے اس کو کیسے نیست نابود کر دیا، اس کا نام و نشان مٹا دیا، اس کا اور اس کی قوم کا۔ تو جو بھی اللہ کے نافرمان ہیں، اپنے آپ کو خدائی دعویٰ کرتے ہیں، یہ جان لیں اللہ جب اپنے جلال پہ آتا ہے تو اس کا مطلب ٹھکانہ صرف سیدھا جہنم ہے، کیونکہ اللہ سے بڑھ کے کوئی بھی نہیں۔ اللہ نے ہی ساری کائنات کو بنایا، ہم سب کو بنایا، پرند پرند زمین بادشاہ جتنی بھی سب کچھ اللہ نے دیا ہے، اور اللہ کی ہی نافرمانی جب آدمی کرے گا تو وہ سیدھا جہنم میں جائے گا۔ تو اس طرح سے یہ سلطان دیکھیے، اس نے اپنی جنت بنائی تھی دنیا میں، اپنے آپ کو خدائی دعویٰ کیا تھا،
اور کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو ختم کیا، اس کی قوم کو پوری سب کو نام و نشان مٹا دیا، ایک عبرت کا نشان بنا دیا۔ قیامت تک لوگ اس کو صرف اس کے نام سے اور اس کے انجام سے ڈریں گے کہ اللہ نے کیسا عذاب اس کی قوم پہ اور اس کو پہ دیا، جو پورا یہ ختم ہو گیا، تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو شیئر ضرور کریے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔